Allahu Akbar, Allahu Akbar. Har شخص اپنی دنیا میں کہتا ہے ابھی میں ادھورا ہوں ابھی میں ادھورا ہوں ابھی یہ کرنا ہے ابھی یہ کرنا ہے ابھی یہ کرنا ہے اس سے اگلی بے بسی اس سے بھی زیادہ ہے کہ ٹائم ہی بہت تھوڑا ہے آ کے بیٹھی بھی نہ تھے کہ نکالے بھی گئے جب کوئی شخص یوں سمجھتا ہے کہ اب میری لائف سیٹ ہے کام سیٹ ہے تو شام ہو چکی ہوتی ہے دن کنارے لگ چکا ہوتا ہے مجھے شیر شاہ سوری رحمت اللہ علیہ بہت عجب حکمران گزرے ہیں ہمارے انڈیا کے بر صغیر کے 6 سال میں 60 سال کا کام کر کے چلا گیا انہوں نے جب دلی کو فتح کیا تو ایک جملہ بولا جو ہر انسان پہ اوپر فٹ آتا کہیں گے افسوس یہ ہے کہ میرے سر پہ حکومت کا سورج اس وقت چمکا ہے جب میری اپنی زندگی کا سورج غروب ہونے والا ہے 60 سال کی عمر میں دہلی کو فتح کیا اور 66 برس کی عمر میں کالنجر کی فتح میں شہادت ہو گئی یہ شیر شاہ سوری کی کہانی طارق جمیل کے ساتھ ہے سعید انور کے ساتھ ہے ہمایوں کے ساتھ ہے آپ سب کے ساتھ ہے پوری دنیا کے انسانوں کے ساتھ ہے کہ ٹائم ہی بہت تھوڑا ہے جب وہ کہتے ہیں کام سیٹ ہے تو زندگی کہتی ہے کہ اب تو اب سیٹ ہے اٹھی بستر چاہ اب قبر قریب ہے اب آگے جانا ہے تو یہ عجب بے بسی ہے بڑی انسان کی پچھلے دنوں میں نے ایک مضمون پڑھا تھا کہ جو امریکہ کا سب سے مالدار آدمی ہے وہ بہت پریشان رہتا ہے کہ اب میری موت قریب ہے اب اتنی بڑا نظام ہے اس کا کیا بنے گا اب اس غم کا تو کوئی علاج کوئی نہیں کہ اب میری موت قریب ہے اب میرا ٹائم زیادہ گزر چکا ہے اب میرے پاس پیچھے ٹائم تھوڑا ہے انسان اگر صرف اپنے علم سے چلے گا تو ان پریشانیوں سے اس بے بسی سے نکلنے کا راستہ کوئی نہیں اور اگر اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دے گا اور اس کے نبی کے سپرد کر دے گا پھر تسلی تسلی ورنہ ساری دنیا کی دولت بھی انسان کو سکھ نہیں دے سکتی سید انور کے ساتھ پہلی ملاقات سے روزہ ہمارے ساتھ لگا 92 میں تو رمضان کا مہینہ تھا خان پور ہم گئے تھے تو اس نے کہا کہ جیسے سارے پاکستانیوں کا ایک خواب ہوتا ہے عزت دولت شہرت عزت دولت شہرت یہ میرا بھی یہی خواب تھا تو کہا 21 سال کی عمر میں عزت بھی مل گئی دولت بھی مل گئی شہرت بھی مل گئی لیکن دل خالی کا خالی منزل کو پا لینے کے بعد تو سکون ملتا ہے ایک سکھ آتا ہے لیکن پھر وہی کا وہی حال تھا 100 بار چمن مہکا 100 بار بہار آئی دنیا کی وہی رونق دل کی وہی تنہائی تو کہا اس چیز نے مجھے وہ کھوجنے پر مجبور کیا کہ نہیں اگر یہی مقصد زندگی ہے تو مقصد کو پانے کے بعد تو ایک سیٹسفیکشن آتی ہے ایک سکون آتا ہے میں تو وہ ایسا ہی ہوں جیسا پہلے تھا تو لگتا کوئی اور ہے مقصد زندگی یہ ساری دنیا کے انسانوں کی کہانی ہے جنید مرحوم بتایا کرتا تھا وہاں کوئی فیسٹیول ہوتا ہے جس میں وہ 2000 میں وہاں کا وہ ٹاپ سٹار بنا مہمان خصوصی بنا ایک بہت بڑا اعزاز تھا تو کہا وہاں خیمے میں بیٹھ کر میں نے اپنے آپ سے سوال کیا کیا تجھے وہ سکون مل گیا جس کی تجھے تلاش تھی تو آواز آئی نہیں ملا تو یہاں آ کر ہم مجبور ہیں کہ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کریں اس کے بغیر راستہ کوئی نہیں چارہ کوئی نہیں
بنانے والے سے پوچھنا تو بتا یا اللہ میں تو تھک گیا. اور پیدائشی طور پر انسان جاہل ہے اور جتنا بھی پڑھ لے جہالت ہمیشہ زیادہ رہتی ہے اور علم بہت تھوڑا رہتا ہے. 70 سال کی عمر میں کوئی کیا علم حاصل کر سکتا ہے؟ علم ایک ایسا سمندر ہے جس کا کنارہ کوئی نہیں, جس کی گہرائی میں نیچے جا کے تہہ کوئی نہیں, تو اس میں کوئی کتنے ہوتے لگائے گا. موسیٰ علیہ السلام جیسے ہستی جن کو اللہ تعالیٰ براہ راست بات کرتے تھے کہ واحد انسان, اور خضر علیہ السلام دونوں کشتی پہ سفر کر رہے ہیں. جب موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کہا تجھ سے بھی ایک زیادہ علم والا ہے, موسیٰ علیہ السلام نے تقریر کی, اللہ تعالیٰ متکبر ہے, ایک شائبہ بھی کسی میں پائے گا نا, نبی پاک ہوتا ہے, معصوم ہوتا ہے, کوئی شائبہ بھی نہیں ہوتا ہے, شائبہ بھی نہیں ہوتا. تو ایک شخص نے کہا حضرت آپ نے بڑی زبردست تقریر کی, آپ سے بھی بڑا کوئی علم والا ہے؟ تو فرمایا کہ لا ادری, مجھے نہیں پتا. تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں آئی, کہ موسیٰ تمہیں کہنا چاہیے تھا اللہ ہی جانتا ہے. لا ادری میں ایک خیال تھا کہ بس میرے علاوہ اور کوئی نہیں, ایک خیال تھا. خیال, انبیاء معصوم پاکیزہ ہوتے ہیں. اللہ تک تکبر میں اس لیول پر ہے کہ ذرہ برابر اپنی کبریائی میں وہ برداشت نہیں کرتے کسی چیز کو. آدمی بڑے بڑے گناہوں سے اتنا زمین پہ نہیں گرتا جتنا تکبر سے گرتا ہے. بڑے بڑے کبیرہ گناہوں سے اللہ کی نظروں سے وہ انسان ایسا نہیں گرتا جتنا تکبر سے گرتا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام سے کہا نہیں موسیٰ, میرا ایک اور بندہ بھی ہے جس سے میں نے وہ دیا جو تمہیں نہیں دیا. اچھا یا اللہ کون ہے؟ کہا وہ ہے مجمع البحرین میں ہے. کہا مجھے بتا میں جاؤں گا سیکھنے. علم ایک ایسی دولت ہے. ہمارے استاد صاحب فرمایا کرتے تھے جن سے میں نے حدیث پڑھی کہ اگر یہ میرے بیوی بچے نہ ہوتے اور یہ پیٹ نہ لگا ہوتا تو میں اس کتاب کے آگے کبھی اٹھتا ہی نہ, اس پر بیٹھے بیٹھے مجھے موت آ جاتی. ایک ایسی حلاوت ہے, ایسی مٹھاس ہے, میرے رب کی قسم کہ ساری دنیا کمانے میں وہ حلاوت نہیں جو علم کا ایک نقطہ سمجھ جانے میں حلاوت. کہا یا اللہ میں تو جاؤں گا. کرے موسیٰ دور رکھ میں جاؤں گا. تو اپنے غلام سے کہا او امضی حقوبا یوشا, ساری زندگی بھی گزر گئی نا اس بندے کی تلاش میں تو میں جاؤں گا. ہم تو 4 مہینے کہتے ہیں لگاؤ, ان کا میں ساری زندگی لگاؤں گا, بقایا جتنی بھی ہے لگا دوں گا, بس وہ بندہ ملنا چاہیے. تو اللہ نے کہا چلو ایک نشانی دے دیتا ہوں, ایک مچھلی پکا لے, تل لے, جہاں وہ زندہ ہو کے پانی میں گھس گئی نا وہی تیری جگہ ہے. تو چلتے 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 ایک جگہ تھک کے لیٹ گئے. تو یوشا جاگ رہے تھے, انہوں نے وضو کیا, نفل پڑھنے لگے, تو ایک دم وہ تھیلے میں حرکت ہوئی اور وہ مچھلی نے چھلانگ لگائی اور پانی میں, اور جو ہی وہ پانی میں گئی تو ایسے ایک راستہ بنتا گیا, راستہ بنتا گیا, راستہ بنتا گیا. انہوں نے کہا میں ابھی ان کو بتاتا ہوں موسیٰ علیہ السلام کو. پھر کہنے لگے سو رہے ہیں, جب اٹھیں گے بتاؤں گا. اٹھے تو بھول گئے, 24 گھنٹے آگے چلے گئے. فانطلقا, تو کہنے لگے موسیٰ آتنا غداءنا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا. جب تک منزل تھی اس وقت تک تھکاوٹ نہیں ہوئی, جب وہ غیر ضروری کام ہو گیا, اگلا سفر غیر ضروری ہو گیا تو اب تھکاوٹ ہونی شروع ہوئی. اس سے پتہ لگتا ہے کہ مقصد زندگی سے ہٹ کر جس کام میں بھی لگو گے نا, تھکنے کے سوا کچھ نہیں ملے. چاہے عزت ہے, شہرت ہے, ڈم ڈم ہے, اور آگے پیچھے ہٹو بچو کے شور رہنے کے لیے یہاں کچھ بھی نہیں ہو, کیونکہ سسٹم تو اوپر سے کنٹرول ہو رہا ہے, نیچے سے تو ہو نہیں رہا. تو ارأيت إذ أوينا إلى الصخرة, وہ جہاں ہم نے آرام کیا تھا, فإني نسيت الحوت, وہ میں تو وہاں بھول گیا, وما أنسانيه إلا الشيطان, وہ مجھے شیطان نے بھلا دیا, واتخذ سبيله في البحر عجبا, وہ تو پورا ایک سڑک بنا کے چلی گئی پانی میں. كذلك ما كنا نبغي تير بلا, ارے وہی تو ہمارا اسٹیشن تھا, تو کہاں لے کے چلے گا مجھے, چل واپس چلیں. فرتد على آثارهما قصصا, پھر چل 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 24 گھنٹے کے بعد پہنچے.
آگے دیکھا تو راستہ پانی میں راستہ بنا ہوا. تو چلتے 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 ایک چھوٹا سا خوبصورت جزیرہ سرسبز, وہاں ایک آدمی سوئے ہوئے چادر اوڑی ہوئی. ہم دنیا کے لیے کتنا ذلیل ہوتے ہیں, ایک افسر کو منانے کے لیے کیا کچھ آپ لوگ جتن کرتے ہیں, کتنی دفعہ ضمیر کو تھپکیاں دے کے سلاتے ہیں. ہمارا زوال ہے, زوال شدہ قوموں کا یہ قضیہ ہمیشہ ہی ہوتا ہے. اب یہ کلیم اللہ ہے, کلیم اللہ, اور اللہ تعالی دکھانا چاہتا ہے السلام علیکم, تو انہوں نے جواب نہیں دیا. کہنے لگے انا بارضک السلام, چادر اوپر. بھائی آپ کو کوئی سلام کرے تو کم از کم آپ چادر ہٹاؤ گے, کہو گے جی ہاں جی وعلیکم السلام, چاہے جتنا ہی تنک کے کہو گے وعلیکم السلام, کیا بات ہے, چادر اوپر. انا بارضک السلام, یہ مجھے یہاں سلام کرنے کون آ گیا, جواب نہیں دیا. موسیٰ علیہ السلام کہیں گے میں موسیٰ ہوں. کون موسیٰ؟ ابھی کپڑا نہیں ہٹایا, کون موسیٰ؟ کہا جی موسیٰ بن عمران. اچھا بن اسرائیل والا. پھر کپڑا ہٹایا, پھر اٹھ کے بیٹھ, میرے پاس کیا کرنے آئے ہو؟ کہا هل اتبعك الا ان تعلمني, تعلمني, اپنے آپ کو فنا کر دیا, ان تعلمني, نی مجھے آپ کو سکھائیں گے, نہیں اپنی ذات کو فنا کر دیا لفظ سے, اتنا پھر نیچے چلے گئے. هل اتبعك, تواضع کی انتہا ہے, هل اتبعك, جناب کیا آپ کی اجازت ہے کہ آپ کے ساتھ چند گھڑیاں گزر جائیں کہ کچھ مجھے سیکھنے کو مل جائے. الا ان تعلمني مما علمت رشدا, جو اللہ نے آپ کو علم دیا تھوڑا مجھے بھی مل جائے. تو آگے ایک دم بڑے سخت لہجے میں کہا انک لن تستطیع معی صبرا, ارے موسیٰ تیرے بس کا نہیں. تو بتاؤ اتنی بڑی شخصیت کو ایک جملے پر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو آگے وہ بھی نبی ہیں, وہ کون سا کوئی ولی ہیں یا کوئی وہ امام ہیں, نبی ہیں, اور نبی پر وحی آ رہی ڈائریکٹ. موسیٰ آپ صبر نہیں کر سکتے, انک لن تستطیع, شدت ہے شدت, ہرگز ہرگز آپ صبر نہیں کر سکتے. وکیف تصبر علی ما لم تحط به خبرا, جس چیز کو آپ جانتے ہی نہیں آپ اس پہ صبر کیسے کرو گے. اگر انہوں نے تواضع کی انتہا کر دی, ستجدنی انشاء اللہ صابرا ولا اعصی لک امرا, سبحان اللہ, کہ آپ مجھے نوکر پائیں گے, خادم پائیں گے, اور ایک رائے کے برابر آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا, کچھ ہو جائے گا. کہا اچھا ٹھیک ہے, میری ایک شرط, لا تسألنی عن شیء حتی احدثک لمنہ ذکر, جب تک میں نہ کوئی بات کروں تم نے بولنا نہیں, بولنا نہیں. یہ اللہ ہم سے کہہ رہا ہے, جو میں کہہ رہا ہوں چپ کر کے مان جاؤ تو گلے ایک ہی کرتا ایک ہی کرتا, ایتھے کیوں ہوگا ایتھے کیوں ہوگا. اللہ کہہ رہا ہوں ایک باری میری مانتا لو, ایک دفعہ اللہ کو تو آزما لو. او ہو ٹھیک ہے جی, بولنا نہیں, کہ بالکل نہیں بولو. فانطلقا حتى اذا ركب في السفينه, خیر میں قصہ نہیں سنانا چاہتا تھا, یہاں ایک واقعہ سنانا چاہتا ہوں. کشتی میں سوار ہوئے, موسیٰ علیہ السلام کو بھوک لگی ہوئی تھی, وہ بھول پر انہوں نے نہ چائے پوچھی نہ کھانا پوچھا, چل بھائی چلیے تو ساتھ چلا لیا, تو ان کی بھوک تو اسی طرح چل رہی ہے. تو جب وہ دیکھا اس نے ملاح نے خضر ہیں, انہیں کہا آئیے آئیے, تو کرایہ بھی نہیں لیا, ان کو بٹھا دیا, ساری کشتی بھر گئی. تو جب وہ چلی ہے کشتی تو ایک چڑیا آئی, اور اس نے آ کر چونچ سے نہ دریا سے پانی کا اپنی بسات کا قطرہ لیا ایک یا دو, اڑ گئی. تو خضر علیہ السلام نے کہا موسیٰ یہ چڑیا کو دیکھا؟ کہا اس نے کتنا پانی لیا ہے دریا میں سے؟ کہا کچھ بھی نہیں, ایسے ایک قطرہ بھی نہیں ہے. کہا بس تیرے میرے علم کی یہی اوقات ہے اللہ کے علم کے سامنے, جو چڑیا نے اس دریا سے قطرہ لیا ہے نا, اتنی کو تیری میری اوقات. بھائیو ہمارے پاس تو اتنا بھی نہیں, ہم اللہ سے ٹکرا گئے,
جھوٹ کے بغیر کام نہیں چلتا, سود کے بغیر کام نہیں چلتا, اس کے بغیر کام نہیں چلتا, اس کے بغیر کام نہیں چلتا. اللہ جیسے عظیم جن کا نام علیم ہے, علام ہے, عالم الغیب والشہادہ, علم جس کی ذاتی صفت, جیسے کہیں سے علم ملتا نہیں, اس کی ذاتی صفت ہے. پھر انہوں نے اپنا نمائندہ نیچے اتارا, 124,000 اللہ کے سفیر آئے, جن میں سب سے بڑے سفیر اللہ کے حبیب, جن کو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے خالی بات کی, صرف بات ہوئی. اور ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا ارنی انظر الیک, یا اللہ تھوڑی سی جھلک دکھا, کہ لن ترانی, بڑی شدت کے ساتھ, ہرگز نہیں. یہ تو قرآن ہے, اس کے ساتھ حدیث جوڑتا ہوں, موسیٰ لن یرانی حی الا مت, مجھے زندہ دیکھے گا مر جائے گا, ولا رتب الا تدہدہ, مجھے کوئی تر چیز دیکھے گی تو خشک ہو جائے گی, ولا یابس الا تفرقا, اور کوئی خشک چیز دیکھے گی تو بکھر جائے گی, انما یرانی اہل الجنہ, ہاں انتظار کرو جنت میں آؤ گے تو جنت کا ہر جنتی میرا دیدار کرے گا, لا تنام اعینہم ولا یبلا ثیابہم, نہ ان کی آنکھوں پہ کبھی نیند آئے گی, نہ ان کے کبھی کپڑے میلے ہوں گے, نہ ان کی جوانی پہ فنا کا کوئی امر آئے گا. اور میرے نبی نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام لاڈلے نبی تھے, لاڈلے, اللہ سے ضد کر لیتے تھے. اگر بھائی یہ موسیٰ ہی کی ہمت تھی جو کہہ گیا نہیں میں نے تو پھر بھی دیکھنا ہے, ہماری ہمت نہیں تھی کہ ہم کہتے کہ نہیں میں نے پھر بھی دیکھنا ہے, کہ نہیں یا اللہ ہمیں تھوڑا جائے تھوڑا جائے. اللہ کہا ٹھیک ہے پھر میں ادھر تجلی ڈالتا ہوں, وہ پہاڑ سہے گا تو بھی سہ جائے گا. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا, جب وہ پہاڑ پہ تجلی پڑی تو پہاڑ تو ریت ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کے گر گئے. لیکن اپنے حبیب کو اللہ نے زمین سے اٹھا کر ساتوں آسمان پار کروا دی, اور سدرۃ المنتہا پہ جبریل کی آج کی لینگویج میں کہنے لگے جی میرے پاس تو ویزا کوئی نہیں, آگے تو میرے پاس ویزا کوئی نہیں, میں تو اتنا بھی آگے گیا تو جل کے راکھ ہو جاؤں گا. وہاں سے اوپر اٹھایا, پھر عرش کے دروازے کھولے, پہلی دفعہ کسی ہستی کا پاؤں عرش کے اوپر پڑ رہا ہے, آج تک کسی کا پاؤں نہیں پڑا, اور پہلی دفعہ اللہ اور بندے کے درمیان پردے ہٹائے جا رہے ہیں, اور وہ پردے جن کی تعداد کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے, وہ سب ہٹا کر براہ راست جسے اللہ کہے السلام علیکم ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ, کتنا پورا فل سلام کیا, میرے نبی آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا ہے. وہ کیا ہستی ہیں, وہ کیا علم ہے, سارے علم کی انتہا اللہ ہے, سارے علم کی انتہا اللہ ہے. تو جو اللہ اپنا آپ دکھا دے اس کے بعد پیچھے کیا باقی رہا, بچ گیا ہے. وہ کتنا ظرف ہے کہ سر کی آنکھوں سے دیکھا اور اس کو سینے میں محفوظ کیا اور اللہ سے گفتگو کی, اللہ سے گفتگو کی, بات کی پورے ہوش و حواس کے ساتھ. میں یہ کہتا ہوں میرے نبی کا اصل مجاہدہ شروع ہوا اللہ کے دیدار کے بعد, کہ اللہ کو دیکھ کے پھر دنیا میں آنا, اس سے اوکھا کام اور کوئی نہیں. اللہ کو دیکھنے کے بعد پھر دنیا, جب اللہ, جنت کی سب سے بڑی نعمت ہے اللہ کو دیکھنا, سب سے بڑی نعمت. ایک لاشعوری خلا باقی ہوگا, جب اللہ کا دیدار ہوگا تو جا کر وہ تسکین ہوگی. جب اللہ سامنے آئیں گے تو جب پردہ فرمائیں گے تو اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ چلو بھائی مجلس ختم, کہیں گے نہیں یا اللہ مہربانی بس تو ہمیں اپنا دیدار کراتا رہے, تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جنت میں جاؤ, کہ ہمیں جنت نہیں چاہیے, تو کراچی کی کیا حیثیت, وہ کہیں گے ہمیں جنت نہیں چاہیے, ہمیں تجھے دیکھنا ہے, تجھے دیکھنا ہے. کہ وہ جنت کی حوریں جو مومن نین اور مومنات, یعنی مرد عورت اہل ایمان, یہ تو وہاں مجلس میں اکٹھے ہوں گے لیکن حوریں اپنے اپنے ٹھکانوں پر ہوں گے. اللہ تعالیٰ کہیں گے تمہاری حوریں وہ چاہیے, تجھے دیکھنا ہے. جب جنت میں یہ حال ہے تو میرا نبی کو اللہ دکھا کر کے رہا جاؤ مکے میں پھر پتھر کھاؤ, کوئی آسان کام ہے اللہ کو دیکھنے کے بعد پھر آ کے پتھر کھانا؟ اصل مجاہدہ میرے نبی کا اس وقت شروع ہو رہا ہے جب وہ اللہ کا دیدار کر کے آ رہے ہیں. یہ اللہ کا, اللہ کی ذات
اللہ کی ذات کا علم اترا میرے نبی کی ذات پر، پھر میرے نبی کو اللہ نے کیسی آنکھ عطا فرمائی. اب نماز پڑھا رہے ہیں، مصلی پہ کھڑے، نماز کے دوران آپ نے چلنا شروع کیا. نماز کے دوران اس زمانے یہ محراب نہیں ہوتے تھے، سیدھی بات، محراب اور مینار، محراب و مینار، یہ عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کی ایجاد ہے، انہیں محراب بنوائی. اور چلتے آئے چلتے آئے چلتے آئے یہاں تک کہ دیوار کے ساتھ لگ کے کھڑے ہو گئے، اور نماز چل رہی ہے. کافی دیر کھڑے رہے کھڑے رہے، پھر پیچھے ہٹنا شروع کیا. اب پہلی صاحب والے تو دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، پچھلوں کو پتہ نہیں چلا ہے. ہٹتے گئے اور آ کر اپنے پھر کھڑے ہو. جب سلام پھیرا تو آپ نے، صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ یہ آپ نے کیا کیا نماز کے دوران، آگے پیچھے کیا؟ سبحان اللہ، جنت کی بیس ہے ساتوں آسمان اور اس کی چھت ہے اللہ تعالیٰ کا عرش، اور پھر وہ اس سے باہر، چونکہ عرش ساتوں آسمان سے بڑا ہے، باہر نکلا ہوا ہے. تو جنت نیچے سے ہی، جیسے وہ لینٹر ڈال کے آگے کر دیتے ہیں، تو جنت نیچے سے ساتویں آسمان سے باہر نکلی ہوئی ہے اور اوپر عرش کے نیچے ہے. تو عرش اتنی بڑی مخلوق ہے کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ عرش کے ایک کونے کے نیچے کونا ایک سمندر ہے، سمندر جس میں ایک موج جو اٹھتی ہے تو سات زمین آسمان کے برابر ہوتی ہے. پتہ نہیں اللہ نے کیا، ایک دو موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یا اللہ تم نے کہا تھا زمین آسمان سے کہ میری مانو، یہ مان گئے. اگر یہ کہتے ایسے نہیں مننی تو کیا کرتا؟ کہا میں ایک جانور چھوڑتا کھا جاتا، ایک جانور چھوڑتا ساتوں زمین آسمان کھا جاتا. کہا یا اللہ این تلک الدابۃ، وہ جانور ہے کہاں؟ تو نے کہا فی مرج میں مروج، وہ میری چراگاہوں میں چل رہا ہے. کہا یا اللہ این ذلک المرج، وہ اتنے بڑے جانور سے کتنا گھا چاہیے. تو یا اللہ این ذلک المرج، یا اللہ وہ چراگاہ کہاں ہے؟ کافی علم مل علوم موسیٰ، میرے علم غیب کے خزانوں میں ہے، تمہیں کیا کیا بتاؤں، سب تمہیں تھوڑا ہی بتایا جا سکتا. تو اتنا بڑا عرش جس کے نیچے اور ساتوں آسمان اس کی بنیاد ہے. اب میرے نبی مسجد نبی میں کھڑے ہوئے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں آگے اس لیے بڑھا کہ میں نے جنت کو دیکھا، میرے اللہ نے مجھے جنت دکھائی اور جنت میں انگوروں کے گچھوں کو لٹکے ہوئے دیکھا. تم ان کو دیکھتے آگے چلے گئے، آگے دیوار آگے میں کھڑا ہو گیا. اب پیچھے کیوں ہٹے؟ اگر پیچھے اس لیے ہٹا کہ اس کے بعد اللہ نے جہنم کا دروازہ کھول دیا، میں نے جہنم کو دیکھا تو اس کے شعلے اور اس کی لپک اور اس کی خوفناک آگ، تو اس کو دیکھ کے ڈر کے میں پیچھے ہٹتے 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 پیچھے آ گیا. یہ اس ہستی کی آنکھ ایسی ہے تو دل کیسا ہوگا؟ اس آنکھ سے سارا دیکھا جائے، ان کا علم کیسا ہوگا؟ یہ میرے نبی فرماتے ہیں کہ دنیا دھوکے کا گھر ہے. اللہ کے ساتھ مل کر کہہ رہے ہیں دار الغرور متاع الغرور متاع قلیل قل متاع الدنیا قلیل والآخرۃ خیر لمن اتقى ولا تظلمون فتیلا. تو اگر ہم اپنی سوچ کو اللہ رسول کی سوچ کے ساتھ ملائیں گے تو پھر یہ زندگی سکون ہے، سکھ ہے، چین ہے. اس لیے میرے رب نے ایک عجب بات کی ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. انسان دکھ مصیبت غم سے گھبراتا ہے اور خوبصورتی کی طرف کھینچتا ہے، یہ اس کی نیچر ہے. وہ خوبصورتی شکل میں ہو کھینچے گا، آواز میں ہو کھینچے گا، کسی منظر میں ہو، کسی گھر میں ہو. حسن کے لیے دلیل کوئی نہیں، حسن کے لیے دلیل کوئی نہیں، وہ بلا دلیل ہے. چودھویں کے چاند کو پاگل سے پاگل بھی نہیں کہے گئے کیویں سونا میں دسو تو صحیح. کہ حسن اپنا وجود رکھتا ہے اور غم سے انسان بھاگتا ہے. ہمارے سارے علم کی انتہا یہ ہے کہ خوشحال ہو جاؤ، پیسہ کماؤ خوشحال ہو جاؤ، سارے دکھ درد دور ہو گئے. یہ ہمارے علم کی انتہا ہے، پیسہ بناؤ خوشحال ہو جاؤ. خوش الگ لفظ ہے، حال الگ لفظ ہے. حال ٹائم کو بتاتا ہے، خوشی کیفیت کو بتاتی. ٹھیک،
ٹائم کا وہ سب سے چھوٹا لمحہ جو گزرتا ہے اس کو حال کہتے ہیں، جس کو پریزنٹ کہتے ہیں، وہ یوں گزر جاتا ہے، وہ جو یوں گزرا ہے اس میں خوشی ہو، اس میں خوشی ہو، یہ آسمان والا ڈالتا ہے. اضحک و ابکا، ہم نے خوشحالی کا مطلب دیا ہے بہت بڑا کاروبار ہے، پیسے ہیں، دولت ہے، شہرت ہے، عزت ہے، واہ جی واہ واہ جی واہ، اس کا نام ہے خوشحالی. نہیں، خوشی ایک کیفیت ہے، اس کا تعلق نہ غربت سے ہے نہ پیسے سے. مولانا روم نے ایک حکایت لکھی ہے، حکایت تو سمجھانے کے لیے ہوتی ہے، کہ ایک بادشاہ بیمار ہو گیا تو طبیب نے کہا کہ کسی خوشحال کا کرتا پہناؤ تو ٹھیک ہو جائے گا. کسی خوشحال کا جو خوش رہتا اس کا کرتا پہناؤ. اس نے کہا چلو مجھے تو حکومت کے دکھڑے بتھیرے ہیں، جاؤ وزیروں سے کہو کرتا دے دیں. وزیروں نے اپنے دکھڑے پیش کر دیے. اچھا جاؤ بھائی شہر کے کراچی کے سارے مالداروں کو بلاؤ. مالداروں نے دل پہلے پاٹے ہوئے. ان کی بڑی گاڑی نظر آتی لوگوں کو، جن دکھوں سے گزر رہے تھے وہ کہاں نظر آتے. انہوں نے اپنے دکھڑے پیش کر دیے. وہ سارا بازار سارا شہر تھک گئے، انہیں بندہ کوئی نہ ملا. شام ہو گئی تو وہ ایک باغ سے گزر رہے تھے، تو باغ میں سے کسی کے گانے کی آواز آ رہی. کہنے لگے یار یہ آواز لگتی ہے کوئی بڑی مزے والی ہے، چلو اسی سے ہی مانگ لیتے ہیں. اب شام ہو چکی تو اس کے پاس گئے، کہنے لگے ارے میرے بھائی، تو چونکہ وہ سب سے تھک چکے تھے، ارے بھائی تو تجھے کوئی غم تو نہیں ہے؟ کہ اللہ کا فضل ہے مجھے کوئی غم نہیں، کا شکر ہے، کرتے کا غم بھی کوئی نہیں. خوش اور حال یہ دو لفظ ہیں. حال لمحہ موجود کو کہتے ہیں، خوشی کیفیت کو کہتے ہیں. تو اس کو اللہ نے پیسے سے نہیں جوڑا، غربت سے نہیں جوڑا، شکل و صورت سے نہیں جوڑا، اس کو اللہ نے اپنی اطاعت اور اپنے حبیب کی اطاعت کے ساتھ جوڑا ہے. کہ جب دل اللہ سے ملتا ہے تو ایک چین اور سکون کی کیفیت پیدا ہو جاتی. اس لیے ایک بڑی خوبصورت زندگی لائے ہیں. ایک لفظ ہے اسوہ اور ایک لفظ ہے حسنہ، یہ دو لفظ ہیں. اسوہ کا ایک مطلب ہے نمونہ، جو آپ ترجمہ پڑھیں گے نمونہ، یہ بھی ہے، لیکن اسوہ کا اصل مطلب اور ہے. سبحان اللہ، کیا قرآن میرے رب نے بیان کیا. اسوہ کہتے ہیں وہ چیز جس سے غم کو تسلی مل جائے، دکھ دور ہو جائے، اسے کہتے ہیں اسوہ. نمونہ بھی ہے، نمونہ کہ میرا یہ شکل میں نے مولوی کی نہیں بنائی، یہ شکل میں نے اللہ کے نبی کی اتاری، نقل اتاری ہے. میں پگڑی اس لیے نہیں باندھا کہ میں مولوی ہوں، میں نے داڑھی سے نہیں رکھی کہ یہ سعید انور تو مجھ سے بڑا مولوی لگ رہا ہے، میرے کو بڑی داڑھی ہو. یہ میرے نبی کی نقل ہے، اسوہ نمونہ، یہ میرے نبی کا نمونہ ہے. اسوہ اپنی اصل میں تأسی سے اساس ہے، غم کی تسلی. جتنے دکھ درد لیے پھرتے ہو نا، تو میرے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے دو، سارے دکھ درد دور ہو جائیں. چاہے تم مالدار ہو، چاہے تم کرکٹر ہو، چاہے تم فقیر ہو، چاہے تم بادشاہ ہو، چاہے تم ریڈی والے ہو، اور چاہے تم دس چلا رہے ہو ٹیکسٹائل یا جو بھی تم چلا رہے ہو، صرف میرے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے دو تو پہلا کام کرے گا کہ تمہارے دکھ نکال دے گا، دکھ نکال دے. اس وقت تمہارے غم کی تسلیاں تمہیں مل جائیں گی. دوسرا کام یہ کرے گا کہ تمہاری زندگی کو خوبصورت بنا دے گا. اسی کی ساری دوڑ. اتنے بڑے بڑے روٹی کھانے کے لیے اتنے بڑے کاروبار آدمی کرتا ہے، یہ صرف سونے کے لیے اتنے بڑے بڑے گھر بناتا ہے. انسان کے اندر حسن پرستی ہے، وہ غموں سے دکھڑوں سے دور رہنا چاہتا ہے، راستہ غلط اختیار کر لیا. پیسہ بناؤ، پیسہ بناؤ، پیسہ بناؤ. پیسے سے میرے رب نے کہا عبد الرحمن بن عوف کی اب جیب میں آ جاؤ، سارے پاکستان کے تاجر کٹھے کروں، عبد الرحمن بن عوف کی جیب میں، ایک جیب میں آ جا عرفان صاحب دا سارا بینک وچ ہی وڑ جاوے، واللہ کہہ رہا ہوں. اور ٹاپ 10 آدمی میں صحابہ کو 1.5 لاکھ، 2 لاکھ کے قریب، 1,24,000 تو جو حاضر تھے، بہت سے لوگ حج پہ نہیں آئے، 2 لاکھ کے قریب صحابہ ہیں، 2 لاکھ سے اوپر ہی ہوں گے، کم نہیں ہے. ان میں 10 ٹاپ 10 آدمی ہیں، 10 جن کو آپ نے ایک مجلس میں کہا ابو بکر جنتی، عمر جنتی، عثمان جنتی، علی جنتی، طلحہ جنتی، زبیر جنتی، سعد بن ابی وقاص جنتی، عبد الرحمن بن عوف جنتی، اور ابو عبیدہ بن جراح جنتی، اور سعید بن زید جنتی. یہ 10 کے بارے میں فرمایا کہ یہ جنت، سارے جنتی ہیں،
کلن وعد اللہ الحسنہ, یہ سورہ فتح ہے, کہ اے میرے نبی میں میرا وعدہ ہے, میں تیرے تمام صحابہ کی خطائیں میں نے معاف کر دیں, سب کے لیے میرا وعدہ ہے جنت دوں گا. کلن وعد اللہ الحسنہ, سب جنت میں جائیں گے. اتنا بڑا اعزاز ہے اس شخص کا, ذرا دل تھام کے سننا. جب ان کا انتقال ہوا 3,10,20,00,000 سونے کے دینار وراثت میں چھوڑے. آپ کا تو خالی فگر ہوتا ہے نا عرفان صاحب, اتنے فگر آ گئے, پلے ککھ بھی نہیں. وہ جو 1,000 روپیہ منگو تو ہے کوئی, ایک کو کارڈ بھی کہا چل, انہوں نے آپ سے وہ 1,000 روپے نہیں کہا, آپ کو کارڈ دے دیا, بھائی یوں کر لو تو بس یہ ہو جائے گا, یوں کر لو. وہ آپ سے کاغذ بھی واپس لے لی. 4.5 معاشے کا دینار ہوتا ہے, کوئی بڑا حساب دان اس کو ضرب دے کے نکالتا پھرے کہ وہ کتنے ٹن سونا چھوڑ کے گئے, اور 10 آدمیوں میں سے باہر نہیں نکلے. اتنی دولت کے بعد وہ آدمی 10 آدمیوں میں ہے, اور میرے نبی نے ٹائٹل دیا عبد الرحمن تاجر الرحمن. عبد الرحمن تو رحمان کا تاجر ہے. 10,000 بکریاں, 1,000 گھوڑے, 1,000 اونٹ یہ وراثت میں چھوڑ دی. اور ساری اسلامی سلطنت میں ان کی وراثت تھی, ان کی جائیداد تھی جو انہیں چھوڑ کے مرے ہیں. تو انہوں نے کیا کیا تھا, اپنا ہاتھ اپنے نبی کے ہاتھ میں دے دیا تھا. بس یہی بھائی ہم آپ سے کہنے آئے, آپ کے کام آپ کو مبارک ہوں, اس میں جو چیزیں اللہ کو پسند ہیں وہ نکالتا, جو پسند ہیں وہ ڈالتا, اس میں تھوڑے جھٹکے لگیں گے پھر اللہ سے ہر ایک کی کا امتحان اس کی حیثیت کے مطابق ہوتا. تو ہم کوئی اتنے بڑے لوگ نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم پر اتنی بڑی آزمائش ڈال دے. بس اب اپنا ہاتھ نبی کے ہاتھ میں دیتے. ایک بدو آیا اللہ کے نبی کے پاس, کہنے لگا تمہاری 3 باتیں بڑی عجیب ہیں, سمجھ میں نہیں آتے. آپ نے کہا کیا ہیں؟ کہا آپ کہتے ہیں کہ ہم اپنا دین چھوڑ دیں گے اور اپنے باپ دادے کا دین چھوڑ کے آپ کے دین پہ آ جائیں گے. بھلا ہمارے باپ دادے کوئی اتنے بیوقوف تھے کہ ہم ان کا دین چھوڑ کے تمہارے دین پہ آ جائیں؟ اچھا, اور کہا آپ کہتے ہو کہ یہ میرے جو غلام ہیں یہ روم کو پرشین امپائر کو فتح کر لیں گے, ان کو روٹی نہیں ملتی, یہ اتنی بڑی سلطنتیں کہاں سے فتح کریں گے؟ اچھا, اور کار آپ یہ کہتے ہو کہ مر جائیں گے مٹی ہو جائیں گے پھر کھڑے ہو جائیں گے, آج تک کوئی پیو دادا ساڈا اٹھے سارے مٹی ہوئے پہن کوئی آیا؟ تو کوئی کتنا بدتمیز بولتا تھا, میرے نبی ہمیشہ مسکرا کے عزت کے ساتھ جواب دیتے. پوری زندگی میں کبھی ایسا نہیں ہو کیا آپ نے کسی کے ساتھ اکھڑ کے جواب دیا, کتنا مرضی کوئی بدتمیزی کر جاتا, یہ بہت سخت ہو کے بولا یہ بدو, اور آپ مسکراتے رہے. ایکم محمد, کون ہے محمد؟ یہ آپ اپنے نبی کا مقام سوچیں, پھر آپ کے خدام بیٹھے ہیں وہ دیکھیں, اور اس کا طرز خطاب کون ہے محمد؟ تو آپ کہتے ہیں کوئی بات کا سلیقہ تو سیکھ. آپ نے کہا محیم بسم اللہ, حاضر میں ہوں محمد. پھر وہ تھوڑا سا نرم ہوا, ایکم ابن عبد, میں ہوں عبد المطلب کا بیٹا. وہ کہنے لگا نہیں نہیں, ہاں آپ نے کہا اچھا دیکھو میرے دوست, تو انشاءاللہ تجھے زندگی دے گا, تو دیکھے گا کہ سارا عرب میرا کلمہ پڑھے گا, اور تو دیکھے گا کہ ایران اور روم فتح ہوں گے اور اس کے خزانے یہاں آئیں گے, اور تو دیکھے گا تیسری بات قیامت کے دن اٹھنے کی, تو دیکھ وہ دن ہوگا میں تیرا ہاتھ پکڑ کے تمہیں یاد دلاؤں گا کہ یہ تیسرا ہوا کہ نہیں ہوا. وہ کہنے لگا نہیں میں نہیں مانتا. چلا گیا. جب مکہ فتح ہوا سارا عرب کلمہ پڑ گیا. وہ کہنے لگا بھائی پہلی غلطی ہو گئی, اب وہ دوسری کے انتظار میں بیٹھو. تو اللہ کے نبی نے کہا تھا تیری زندگی لمبی ہوگی. تو حضرت عمر کے زمانے میں قادسیہ کی جنگ میں فارس ٹوٹ گیا پرشین امپائر, اور یرموک کی جنگ میں روم ٹوٹ گیا. تو جب وہ دونوں فتح ہوئے تو کہنے لگا بھلے لوکن تری بھی ہو جائے, دو تو ہو گئی ہیں تو کلمہ پڑ جا تیسری بھی ہو جائے گی. تو
تو وہ مسلمان ہوا اور ہجرت کر کے مدینہ شفٹ ہو گیا. مدینہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور خلافت میں جب وہ مسجد میں آتا تو اس کے لیے کھڑے ہو جاتے, اس کو بڑا پروٹوکول دیتے, تو چہرے سوالیہ نشان بن جاتے کہ اتنا بڑا امیر المومنین اور ایک دیہاتی کو اتنا پروٹوکول کیوں دیتا ہے, اس چہروں پہ سوال آ جاتا تھا. تو پھر ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم سوچتے ہو گے کہ میں اس دیہاتی کو اتنا پروٹوکول کیوں دیتا. کہ جس دن یہ آیا تھا اس دن میں بھی اس محفل میں موجود تھا اور اس کی ساری گفتگو میں نے سنی تھی, اور اس کو اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ میں محشر کے دن تیرا ہاتھ پکڑ کے تجھے یاد دلاؤں گا, اور اس دن جس کا ہاتھ اللہ کے نبی نے پکڑ لیا جنت میں جانے سے پہلے نہیں چھوڑیں گے. لہذا یہ پکا جنت ہی آدمی, میں اس لیے اس کو سلوٹ کرتا. بھائیو ہم آپ سے یہی کہنے آئے ہیں کہ اپنے ہاتھ چھڑا لو اپنی تجارتوں سے, رواجوں سے, اپنی عادات سے, شہوات سے, اور اللہ کے حبیب کے ہاتھ میں ہاتھ دے دو. تو یہاں کے بھی مزے ہیں, آگے کے بھی مزے, نہ یہاں گھاٹا ہے نہ وہاں گھاٹا ہے. آزمائش تو بڑے لوگوں پر آتی ہے, یہ آپ سب کی خدمت میں گزارش ہے کہ ہم اللہ سے سودا کر کے دنیا سے, جیسے اللہ نے جنید کو بلایا کیا سودا کر کے وہ نوجوان گیا ہے, کہ ساری دنیا کو رلا کے چلا گیا, بہت بڑے دنیاوی اعزاز کو ٹھوکر ماری. وہ تو چند سال بعد اگر وہ اسی میں چلتا رہتا آج اس کو کوئی پوچھنے والا کوئی نہ ہوتا. شوبز کی دنیا سے زیادہ بے وفا تو کوئی دنیا میں کوئی اور کوئی جہان ہے نہیں. اور چند سال بعد اس کا نام مٹ جاتا جب اس نے عین شہرت کی بلندیوں پر ٹھوکر ماری تو اللہ نے اسے ادھر عزت کی چوٹیوں پر پہنچا کر, جو اس کے جنازے میں شریک تھے, میں تو پڑھانے والا ہوں, تو انہوں نے دیکھا کہ اللہ نے اس کیسے اس کی قربانی کو پانی لگایا اور کس عزت کے ساتھ اس کو اٹھایا. اربوں پتی مرتے ہیں, بادشاہ مرتے ہیں, کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا, پڑوس میں کسی کو نہیں پتہ ہوتا ہے. بھائیو اللہ سے سودا کر لیں, اللہ کے نبی سے سودا کر لیں, یہ تبلیغ اس کو سیکھنے کی محنت. اور اللہ نے ہمیں مدتوں کے بعد ایک ایسا کام دیا ہے جس پر کوئی کسی مسلک کی چھاپ نہیں, کسی مسلک کا ترجمان نہیں, اسلام کا ترجمان ہے. ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ, میرے رب نے فرمایا کہ دین پر مضبوطی سے جمو اور فرقہ واریت سے بچو. ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء, میرے محبوب جنہوں نے تیرے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے فرقوں میں بدل دیا آپ کا ان سے کوئی واسطہ رابطہ نہیں. تو بھائیو دین کوئی مشکل کوئی نہیں, چند فرائض, نماز دن میں پانچ ٹائم ہے, کتنا, ایک لوٹا پانی دس منٹ, کیا اس میں زور لگ رہا ہے, اور کتنا آدمی اللہ کے قریب ہو جاتا ہے. چوبیس گھنٹے میں ایک گھنٹہ میں زیادہ بتا رہا ہوں نماز کے لیے. ہاں اگر آپ مسجد جاتے ہیں باجماعت پڑھتے ہیں پھر شاید آپ کو پانچوں نمازوں کا ملا کے ایک گھنٹہ زیادہ سے اللہ نے چوبیس گھنٹے میں کہا تھوڑے میں, وہ بھی تمہارے لیے, تمہارے لیے. اور جب بڑا بلاتا ہے نا تو ذرا ڈانٹ کے بلاتا ہے, اس کے لہجے میں ایک اٹھان ہوتی ہے. چند سال پہلے حی علی الصلاح چونکہ بچپن سے سنتے آئے نا تو لہذا کبھی مطلب سوچا ہی نہیں, کانوں نے سننا شروع کیا تو حی علی الصلاح کی آوازیں آنا شروع. چند سال پہلے بیٹھے بیٹھے میں نے حیا کا مطلب پہ غور کیا تو پگھل گیا میں. حی علی الصلاح اس کا ترجمہ آپ کو تصویر سے بتاتا ہوں. ہمارا فنکشن ہوتا ہے, فنکشن ہوتا ہے تو جو میزبان ہوتا ہے نا وہ باہر کھڑا ہوتا ہے, یہاں کھڑا ہوگا وہاں کھڑا ہوگا, جو آئے گا آئی مرحبا آئی تشریف لائی آئی آئی تشریف, پھر وہ آ کر کرسی پہ بٹھا کر پھر دوسرے کو لینے جائے گا, پورے ان کی فیملی کھڑی ہوتی تاکہ ہر ایک کو ریسیو کیا جائے اور عزت کے ساتھ اس کو جا کے کرسی پہ بٹھایا جائے. اس کو عربی میں حیا کہتے ہیں. جس کو چھ سال پہلے میں نے حیا کے مطلب پہ غور کیا تو میرے رونگٹے, یا اللہ تو ہمیں کہتا ہے کتو چلو نماز کے لیے,
میں تیرے قربان جاؤں, تو تو ہمارا استقبال کر رہا ہے, حی علی الصلاه اللہ اکبر, دو دفعہ حی علی الصلاه. دو دفعہ کا میں یوں سمجھاؤں کہ ایک دفعہ اللہ اپنی طرف سے کہہ رہا ہے, ایک اپنے حبیب کی طرف سے کہہ رہا ہے کہ ہم دونوں تمہیں ویلکم کرنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. اس میں اتنا اظہار تھا محبت کا کہ کسی نمازی کو شبہ نہ پڑ جائے اللہ نے ساری لوڑ پہ گئی, اللہ کو ہماری ضرورت پڑ گئی, تو اگلا حی علی الفلاح, تمہیں کامیابی دینے کے لیے مجھے تمہارے سجدوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے, آ جاؤ بڑی عزت سے کامیابی بھی دوں گا, آ جاؤ. اس احترام سے بلایا ہے اللہ تعالیٰ نے, اس عزت کے ساتھ اللہ نے بلایا. جیسے آپ کسی کو یہ شادی کا کارڈ ویسے بھیج دیتے ہو, کسی کو خود دینے جاتے ہو, جس کو خود دینے جاتے ہو وہ پھنس جاتا ہے, یار وہ تو آپ آئے انہوں نے تو جاونا پوے, میں نہیں جاتا ہوں شادیوں پر, لیکن جو خود آ جاتا ہے نا وہاں میں پھنس جاتا ہوں کہ انکار کر تو یہ شرم آتی ہے, اور یہ اتنی دور سے میں کیسے انکار کروں. تو حیا میں یہ مطلب ہے کہ اللہ کہہ رہا میں آپ آیا تجھے لینے کے لیے, آ جاؤ نا. تو پانچ نمازوں میں کیا زور لگتا, اور 24 گھنٹے کی زندگی میں دو کام ہو جائیں, ایک زبان پہ سچ ہو جھوٹ نہ ہو, اور اس سے محبت کی بات ہو نفرت کی بات نہ ہو, وعدہ خلافی نہ ہو, وعدہ کو وفا کرے, اس زبان سے کھرش دے تانا گالی جھوٹ غیبت بہتان کبھی ہو جائے تو معافی مانگ لے اللہ تعالی سے, اور دوسرا صدق و امانت, سچائی اور امانت, امانت امانت اور سچائی, دو باتیں 24 گھنٹے کی زندگی میں کر لے. روزہ ایک سال کے بعد آتا ہے, مسافر تو اللہ کہتا چلو بعد اچ رکھ لیں, مریض ہے تو پھر بھی اللہ کہتا اچھا چلو بعد اچ رکھ لیں, نہیں ہی رکھا جاتا اللہ کہتا چلو ٹھیک ہے معافی کر دیں, مگر بہت اتنا بیمار ہے کہ اب رکھ ہی نہیں سکتے, صرف نماز میں معافی نہیں رکھی باقی تو. اور سچائی کتنی بڑی عزت ہے, جھوٹ کتنی بڑی لعنت ہے, دیانتداری کتنی بڑی عزت ہے, دھوکا فراڈ فریب رشوت کتنی بڑی لعنت ہے, انسانیت کے نام پر اس سے ذلت کا اور کوئی ٹیکا نہیں ہے. تو میری عزت ہے کہ میں سچا مشہور ہوں اور میری دیانت مشہور. ابن خراش ایک بڑے آدمی گزرے ہیں حجاج کے دور میں, حجاج کا ظلم نصف النہر پہ تھا, تو اس کے بیٹے بغاوت میں, حجاج کے خلاف بغاوت میں انہوں نے حصہ لیا, وہ شکست ہو گئی تو وہ بھاگ گئے, اور کچھ عرصے کے بعد چھپتے چھپاتے گھر پہنچ گئے, سی آئی ڈی نے خبر دے دی کہ ابن خراش کے بیٹے پہنچ چکے ہیں. تو حجاج نے کہا لو بھی آج ابن خراش کے سچ کا امتحان ہونے والا ہے. تو اس نے ابن خراش کو بلایا, بڑا دسترخوان سجایا, کھانے پر کھانا شروع ہو گیا, کوئی ڈائریکٹ سوال نہیں, باتوں باتوں میں ابن خراش وہ آپ کے بچوں کی کوئی خیر خبر ہے, وہ ہمارے خلاف انہوں نے جنگ کی تھی پھر بھاگ گئے تھے, تو کوئی خیر خبر ہے؟ تو وہ مسکرا پڑ کہنے لگے حجاج زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں, گھر پہنچ چکے ہیں. انہوں نے کہا سلام ہے تیری سچائی کو, تجھے تیرے بیٹے گفٹ کرتا ہوں, اگر تو یہاں جھوٹ بولتا پہلے یہیں تجھے تیرا سر اتار دیتا, پھر تیرے بیٹوں کا سر اتار دیتا, سلام ہے تیری سچائی. حجاج جیسا ظالم درندہ بھی سچائی کے آگے سر جھکا کے, یہ چند کام ہیں کرنے کے, اور اپنے رشتوں ناتوں میں محبت کو زندہ کیا جائے, رشتوں کو پیسوں پہ نہ تولا جائے, خون کے رشتوں کو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نہ چھوڑا جائے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نہ توڑا جائے, اس نے یہ کہہ دیا اس نے وہ کہہ دیا, چیزوں پہ لڑائی, دکانوں پہ لڑائی, کاروبار میں لڑائی, ایک رشتے کو بچانے کے لیے ساری دنیا دینی پڑے تو سستا سودا ہے, گھاٹے کا سودا نہیں, رشتہ اتنی طاقتور چیز. تو ان رشتوں میں جو میرے نبی نے ہمیں سلوک سکھایا, محبت سکھائی, اخلاق سکھائے, ان کو زندہ کیا جائے, تو اسی کا نام اسوہ حسنہ ہے, خوبصورت زندگی ہے بھائیو. یہ آپ سب سے گزارش ہے, اللہ مجھے بھی ہمت توفیق دے, آپ کو بھی دے, کہ ہم اس زندگی کو سیکھیں, تبلیغ اس کو سیکھنے کی محنت ہے, اللہ آپ کو توفیق دے. تو پھر ایک زکوٰۃ ہے اس میں, ماشاءاللہ اکثر لوگ آپ میں زکوٰۃ دیتے ہیں, بلکہ زکوٰۃ سے بڑھ کر دیتے ہیں. تو یہ چند ایک چیزوں کی پابندی ہو جائے تو انشاءاللہ کام بن جائے گا, دنیا بھی بن جائے گی, آخرت بھی بن جائے گی. اللہ تعالیٰ نے الدین یسر, ان کا دین آسان ہے. ہاں چونکہ پیپر لینا ہے تو پیپر لینے کے لیے تھوڑی سی اس میں رکاوٹیں ڈال دی ہیں, ورنہ تو اب فطرت کی آواز ہے. اس کو بھائیو میں بھی سیکھوں, آپ بھی سیکھیں, تو کچھ وقت اس کے لیے اگر نکلنا شروع ہو جائیں تو انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا.
بس اتنی گزارش ہے کہ کچھ ارادوں کا بھی اظہار ہو جائے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. بڑھ سب ہو. ارادوں کا اظہار ہو جائے, کیونکہ ارادے اصل میں تو یہ کاغذ بھی دن رہے گا, ہم بھی چلے جائیں گے, بٹ ارادے اصل میں اللہ کو دکھانے ہیں. اور یہ سمجھ لیں کہ بڑی بلیسنگ ہے کہ جب اس کے سامنے اللہ کی بات کی جائے تو اس پہ دل میں بھی اثر ہو اور اس کا اظہار بھی ہو جائے. یہ اللہ کے فضل سے ہوتا ہے. تو ارادہ اس بات کا ہے کہ میں آج کے بعد کوشش کروں گا, میں بھی کروں, آپ بھی ارادہ کریں کہ آج کے بعد میں کوشش کروں گا کہ پچھلی جو اللہ کی نافرمانی کے کام ہوئے آج کے بعد نہیں ہوں گے, اور آئندہ کے لیے اس زندگی کو جس سے اللہ راضی تھے وہ سیکھ لوں گا. یہ ارادہ ہے. پر میں اس کے لیے کون کون تین دن دن لگانے کو, تین دن کا ارادہ ہے, تین دن کے لیے کون تیار ہے؟ جی ماشاء اللہ, تین دن کا ارادہ. اللہ قبول کرے. حفیظ بھائی جی, سلیم راجہ ہر مہینے تین دن. امان قاسم الطاف صاحب تین دن. سلیم بھائی, سلیم تین دن. بھائی سلمان تین دن. سردار ماشاء اللہ, یہ حسن بھی ہیں اور سردار بھی, دو ہی کام ہو گئے. جی مدر حسین, بھائی مدر حسین صاحب. سب آپ کا سفر تو تین دن سے زیادہ ہی ہوتا تھا ہمیشہ. اسامہ تین, محمد فرحان تین دن. جی کیا نام ہے جی؟ یوسف لوکاتی تین دن. مکاتی تین دن. شعیب بھائی, کامران سب تین دن. عرفان بھائی تین دن. اقبال بھائی تین دن. ہمایوں بھائی ہر مہینے تین دن ان شاء اللہ. پتہ نہیں کوئی گھڑی کیسی ہوتی ہے, کوئی کیسی ہوتی ہے, اس لیے ارادے کا اظہار ضرور کرنا چاہیے. وہ جیسے سعید بھائی بتا رہے تھے نا کہ وہ جنید بھائی وہاں بیان کر رہے تھے, تو بیان کرتے کرتے کہا کہ ٹھہر جاؤ, میں دعا کروں گا, وہ لوگ آگے کہہ رہے. بیان نہیں کہہ دیا کہ میں دعا کرتا ہوں, یا اللہ مجھے اپنے راستے کی موت نصیب فرما. سب نے کہا آمین. تو ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہی آخری ہے. تو پتا کچھ نہیں ہوتا زندگی موت کا, کیا بھروسہ ہے کون سا آخری ہو. تو نیک عمل کا ارادہ کر لینا, گویا نیک عمل کر لیا, ارادے بھی دیکھنے شروع ہو جاتی اللہ کے ہاں سے. تو اس لیے ارادہ ضرور کر لینا چاہیے, جب بھی کہا جائے تو ارادے کا اظہار کرنا چاہیے. شہزاد بھائی, اشرف مجید صاحب تین دن. خالد بھائی تین دن ان شاء اللہ. بھائی منیر عباس تین دن. جی بھائی شہزاد تین دن. ماشاء اللہ چار مہینے. شاہ رخ بجارا تین دن. عمر دراز تین دن. ماشاء اللہ. اب یہ اللہ کو دکھایا, اللہ نے دیکھ لیا, فرشتوں نے لکھ لیا, اب اس پہ دعا مانگے اللہ سے کہ یا اللہ قبول کر لے, کیونکہ اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے خدا کی قسم کہ اللہ ہمیں اپنے دین کے لیے قبول کر لے. یہ سب سے بڑا اللہ کا احساس ہے. اللہ اپنے فضل سے عطا فرماتے ہیں اور مانگنے والوں کو ملا کرتا ہے. تو اللہ سے ہم بھی دعا مانگے, آپ بھی دعا مانگے. اللهم
اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الدنيا يا الله باركنا ما فرمنا به ما يفتحنا ستر قدر فرمنا يا الله ایمان کا نور کامل فرما ہدایت کا نور کامل نصیب فرما اپنے اور اپنے حبیب کی پسندیدہ زندگی ہمیں بھی نصیب فرما اور اپنے ہی اور اپنے حبیب کی ناپسند چیزوں سے ہمیں دور فرما یا اللہ ان سارے دوستوں کو ان کے ارادوں کو قبول فرما یا اللہ جو ہم نے ایمان کے آگے چلے گئے ان کے درجات بلند فرما ہمارے بھائی جنید ان کے اہلیہ اور ہم جہاز میں جتنے شہدا ہیں سب کے درجات کو بلند فرما جتنے اہل ایمان یا اللہ تیرے پاس ہیں پہنچے ہوئے ہیں ان کی قبروں کو روشن فرما جب ہمارے جانے کا وقت ہے تو آپ کی ایمان کی سلامتی کی واپسی مقدر فرما یا اللہ ہماری اس محفل کو اس بیٹھنے کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما جن دوستوں نے اس کے لیے کوشش کی ان کو اس کی بہت بہت دیکھ کر جزائے خیر عطا فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم